السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے آپ کا؟ الحمدللہ. آپ لوگ خیریت سے ہیں؟ ریلیکس ہیں؟ تھکے ہوئے تو نہیں؟ اوکے انشاءاللہ. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. انشاءاللہ ہماری یہ ملاقات بس چند لمحوں کی ملاقات ہے، اور اس میں ہم سب اللہ کی رضا کی خاطر اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے اللہ کا ذکر سنیں گے، اللہ کی باتیں سنیں گے، اور اس نیت کے ساتھ سنیں گے کہ ان باتوں سے ہماری عملی زندگی میں تبدیلی آئے، آج ہم یہاں سے کچھ لے کر اٹھیں. تو سنتے ہوئے آپ نے چند باتوں پر غور کرنا ہے. میں نہیں کہتی کہ سارا سبق یاد کر لیں، لیکن چند ایک چیزیں ایسی ضرور آپ اپنے دل میں بٹھائیں کہ جب آپ یہاں سے جائیں تو وہ آپ کو کبھی نہ بھولیں. ہم سب یہ جانتے ہیں کہ ہمیں یہ دین ہمارے رب کی طرف سے ملا ہے. یہ دین کسی انسان کا بنایا ہوا نہیں ہے، یہ دین اللہ کا دین ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے بندوں کی رہنمائی کے لیے بھیجا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کا یہ ہم پر بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، ان پر دین کو مکمل کیا، قرآن مجید بھیجا. خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلتا پھرتا قرآن تھے، اس پر عمل کر کے دکھایا. یہ دین اس دنیا کی زندگی کو بھی خوبصورت بنانے کے لیے آتا ہے، اور آخرت کو بھی. آخرت جو ہمارا ابدی ٹھکانہ ہے، ہمیشہ کا گھر ہے، وہاں سے کبھی انسان کہیں اور نہیں جائے گا. یہ تو ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ اس دنیا میں جو بھی آیا وہ یہاں ہمیشہ نہیں رہا. چاہے کوئی امیر ہو، غریب ہو، کوئی بادشاہ ہو، فقیر ہو، کوئی پیغمبر ہو یا فالوور ہو، جو بھی آیا اسے جانا ہی پڑا. ہم سب بھی ایک محدود وقت تک کے لیے یہاں پر ہیں، پھر ہمیں بھی اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانا ہے. اور آئے دن ہم یہ خبریں سنتے بھی رہتے ہیں اور جنازے دیکھتے بھی رہتے ہیں. ابھی بھی شاید آپ کے آنے سے پہلے اس مسجد میں دو فیونرلز تھے. تو یہ ہماری یاد دہانی کے لیے بہت کافی ہونے چاہیے. یہ جو دین ہے ہمارا، یہ ہماری دنیا بھی خوبصورت بنانے کے لیے آیا اور آخرت بھی. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ دنیا کیسے خوبصورت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تو اتنی مشکلات گزری، صحابہ نے اتنی تکلیفیں دیکھی، تو ان کی زندگی تو خوبصورت نہیں تھی. آپ کا کیا خیال ہے کہ کیا زندگی اس صورت میں خوبصورت ہوتی ہے کہ انسان کے پاس بہت بڑا گھر ہو، بہت بڑی گاڑی ہو، بہت سے برانڈز کے کپڑے ہوں، بہت سے برانڈز کی جیولری ہو، تو اس کی زندگی خوبصورت ہو جائے گی، خوشحال ہو جائے گی؟ اگر ایسا ہی ہے تو آپ دیکھیں بڑے بڑے دنیاوی لحاظ سے کامیاب لوگ خودکشی کیوں کر لیتے ہیں؟ سب کچھ پا لینے کے بعد اپنے آپ کو ہی ختم کر دیتے ہیں. ان کے اندر کی تنہائی نہیں جاتی، ان کے دلوں میں خوشی نہیں ہوتی. انہوں نے خوشی کے سارے سامان کر لیے ہوتے ہیں لیکن دل پھر بھی خوش نہیں ہوتے. لیکن وہ صحابہ جو بعض اوقات پیٹ پر پتھر باندھ کر وہ جنگیں لڑا کرتے تھے، انہوں نے دین کی خاطر اپنے گھر بار چھوڑے، لیکن وہ دنیا کے پرسکون ترین انسان تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کسی درخت کے سائے تلے دوپہر کو لیٹ کے قیلولہ کر لیا کرتے تھے. ان کو کسی کا خوف نہیں ہوتا تھا کیونکہ وہ عدل کرتے تھے. وہ تھے دراصل خوشحال لوگ، جن کے دل خوش تھے، جن کے دلوں میں ایمان کا نور جگمگاتا تھا، جن کی زندگیاں ایمان کے نور سے روشن تھیں، اور جن کی قبریں ایمان کے نور سے روشن ہوئیں، اور جن پر آخرت میں بھی نور تمام کر دیا جائے گا، وہ ہیں خوش قسمت لوگ. ہم ہر نماز میں دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم، یا اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا.
انعام یافتہ لوگوں کا راستہ. وہ انعام یافتہ لوگ کون ہیں؟ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. وہ انبیاء ہیں, صدیقین ہیں, شہداء شہید ہیں, اور صالحین یعنی نیک لوگ ہیں. اللہ تعالی ہمیں بھی ان نیک لوگوں میں شامل کرے. ہمارے لیے ان لوگوں کی زندگیاں مشعل راہ ہیں, ہمیں بھی انہیں راستوں پہ چلنا ہے جن پر وہ چلے, اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم وہی طریقہ اور وہی چیز استعمال کریں انہوں نے جو نسخے استعمال کیے, اور وہ کیا ہیں؟ دراصل قرآن و سنت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, اگر تم انہیں مضبوطی سے پکڑے رکھو گے تو کبھی گمراہ نہ ہوگے, اور وہ ہے اللہ کی کتاب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. جو شخص بھی ان دو چیزوں کو مضبوط تھام لیتا ہے, یعنی اپنی زندگی کا ایک حصہ بنا لیتا ہے, قرآن سے روشنی حاصل کرتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت حدیث سیرت سے روشنی حاصل کرتا ہے, وہ شخص پھر بھٹکتا نہیں, گمراہ نہیں ہوتا, وہ سیدھے رستے پر رہتا ہے, وہ رستہ جو بالآخر اللہ کی رضا کا رستہ اور جنت کا راستہ ہے. جنت وہ گھر جس میں سے انسان کبھی بھی نکالا نہیں جائے گا, اور وہ نکلنا بھی نہیں چاہے گا. لا یبغون عنہا حولا, وہاں سے وہ ادھر ادھر بھی نہیں ہونا چاہیں گے, کبھی ایک لمحے کے لیے بھی وہاں سے نکلنا نہیں چاہیں گے. یہ دنیا جو بہت ساری مشکلات کا گھر ہے, ہم تو اس کو بھی چھوڑ کر ہی جانا چاہتے, جیسے بھی جیتے ہیں جیتے ہیں, لیکن اس جنت کو کون چھوڑنا چاہے گا؟ لیکن اس جنت میں جانے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے سلیکشن کر رہا ہے, انتخاب کر رہا ہے, چن رہا ہے. اور انتخاب کرنے کے لیے کیا کیا جاتا ہے؟ امتحان لیا جاتا ہے, ٹیسٹ میں سے گزارا جاتا ہے. لہذا اس دنیا میں آنے والا ہر انسان ایک امتحان میں ہے, اور اس سے دیکھا یہ جا رہا ہے کہ وہ کرتا کیا ہے. جیسے قرآن مجید میں آتا ہے سورۃ البقرہ میں, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. اور یقیناً ہم تمہیں خوف اور بھوک اور مالوں اور جانوں اور پھلوں میں سے کسی نہ کسی چیز سے ضرور آزمائیں گے, اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دو. یہ وہ لوگ ہیں کہ جب انہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے, کوئی تکلیف آتی ہے, تو کہتے ہیں بے شک ہم اللہ ہی کے لیے ہیں, اور بے شک ہم اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں, واپس جانے والے ہیں. یہی وہ لوگ ہیں جن پر ان کے رب کی طرف سے کئی مہربانیاں ہیں اور بڑی رحمت ہے, اور یہی لوگ ہدایت پانے والے ہیں. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کہ دنیا آزمائش کا گھر ہے, دنیا میں امتحان پر امتحان ہوں گے, اور ہم سب دیکھتے ہیں کہ ایک مشکل ختم ہوتی ہے تو ایک اور استقبال کر لیتی ہے, اس کو پار کرتے ہیں تو ایک اور پل پہ چڑھائی آ جاتی, اس سے اترتے ہیں تو ایک اور چیز آگے کھڑی ہوتی. کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ زندگی کا ڈیزائن ہی اس طرح بنایا ہے کہ یہاں انسان کو مختلف امتحانوں سے گزار کر پھر دیکھا جائے کہ وہ کرتا کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. بہت بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں تمام کائنات کی بادشاہت ہے, اور وہ غالب ہے, اور وہ العزیز الغفور, بخشنے والا بھی ہے. وہ جس نے موت اور زندگی بنائی تاکہ تمہارا امتحان لے کر دیکھے کہ تم میں اچھے کام کون کرتا ہے. تو ہم میں سے ہر ایک کو آزمایا جا رہا. تو پہلا نقطہ جو آپ نے یاد رکھنا ہے وہ کیا ہے؟ کہ یہ زندگی ایک امتحان ہے, یہاں امتحان ہوتے رہیں گے. اور ہر امتحان کس لیے آتا ہے؟ کہ انسان یا تو پاس ہو کر اگلے درجے میں چلا جائے, یا پھر فیل ہو کر اور نیچے چلا جائے. جب انسان یہ سمجھ لیتا ہے نا, تو پھر
تکلیفوں کو، مشکلات کو، مرضی کے خلاف زندگی میں فیصلوں کو ایکسیپٹ کر لیتا ہے کہ یہ تو ہونا ہی تھا، یہ تو میرے رب نے فرمایا تھا کہ میں تمہیں آزماؤں گا. اور یہ آپ دیکھیں ان کو مصائب خمسہ کہتے ہیں جو یہاں بیان ہوئے ہیں، خوف، بھوک، مالوں کی کمی، جانوں کی کمی، پھلوں کی کمی. ثمرہ جو ہوتا ہے یہ فروٹ کے لیے نہیں استعمال ہوتا، ثمرہ ہوتا ہے کسی بھی چیز کا آؤٹ پٹ، یعنی ہماری کوشش سے جو نتیجہ باہر نکلتا ہے. تو ہم نے کچھ محنت کی محنت کی محنت کی اور منزل تک ہی نہیں پہنچ سکے. یہ امتحان زندگی میں ہوتے ہیں. تو جب بھی آپ کی زندگی میں کوئی تکلیف آئے، کوئی پریشانی آئے، کوئی مشکل آئے، ان پانچ چیزوں میں سے یا اس کے علاوہ کسی چیز میں سے، تو آپ نے کیا سوچنا ہے؟ کیا سوچیں گے؟ یہ تو ہونا تھا، یہ تو ہونا ہی تھا، یہی تو زندگی ہے، یہ تو اس زندگی کا حصہ ہے، اس کے بغیر تو کوئی یہاں سے گزرا ہی نہیں. یہ زندگی جو ہے نا ایک پل کی طرح ہے جس کے ایک طرف سے آپ اوپر آتے اور دوسری طرف سے اتر جاتے. یہ دنیا آخرت پہ جانے کے لیے ایک پل ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں، اور اس میں راستے میں طرح طرح کی چیزیں آنی ہیں جو آپ نے دیکھنی ہے، جو فیس کرنی ہے. لہذا اللہ کے پسندیدہ بندے کون ہیں؟ کہ جب انہیں کوئی مشکل آتی ہے وہ فوراً پڑھتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون. ہمارے اسلاف تو جب لیمپ بجھ جاتا تھا، دوسرے لفظوں میں جب بجلی چلی جاتی تھی، اندھیرا ہو جاتا تھا، اس وقت بھی پڑھتے تھے انا للہ و انا الیہ راجعون، چھوٹی چھوٹی چیزوں پر. اب ہم دیکھیں کہ جب ہم پر کوئی تکلیف آتی ہے، کوئی چیز کھو جاتی ہے، کوئی چیز ٹوٹ جاتی ہے، کوئی روٹھ جاتا ہے، کوئی باتیں سنا کے چلا جاتا ہے، کوئی فوت ہو جاتا ہے، کوئی جاب چلی جاتی ہے، کوئی اور مشکل آ جاتی ہے، تو ہماری زبان پر سب سے پہلے کیا آتا ہے؟ اگر تو انا للہ آتا ہے تو پھر آپ کے لیے خوشخبریاں ہیں. کیا؟ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک ہم المہتدون. کن لوگوں پر؟ انا للہ پڑھنے والوں پر رب کی طرف سے کئی مہربانیاں، ان کو بہت کچھ ملنے والا ہے، یہ اپنی اس مشکل سے بہت کچھ کما گئے، اور رب کی رحمت بھی، اور پھر یہی لوگ ہدایت پانے والے ہیں، ہدایت یافتہ ہیں، یہ سیدھے رستے پر. اور سیدھے رستے کا جو اختتام ہے وہ جنت پر ہے. تو پہلی سمجھنے کی بات یہ کہ یہ زندگی ایک امتحان ہے، طرح طرح کے امتحان ہوں گے، اور اچھے برے حالات سے آزمایا جائے گا. ایسی آزمائش میں اللہ سے شکوہ نہیں کرنا، ناراض نہیں ہونا، آپے سے باہر نہیں ہونا، بے صبری نہیں کرنی، جزا فضا نہیں کرنا، بال نہیں نوچنے، سینہ نہیں پیٹنا. کیا کرنا ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. اگر یہ چیز چلی گئی تو مجھے بھی تو جانا ہے. دوسری بات یاد رکھنے کی یہ ہے کہ کوئی بھی تکلیف یا کوئی بھی مشکل اللہ کی اذن کے بغیر نہیں آتی. وہ اللہ کا اذن ہوتا ہے کہ یہ تکلیف فلاں پر آئے تو وہ آ جاتی ہے. قرآن مجید میں آتا ہے ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ. کوئی مصیبت جو تم پر آتی ہے وہ اللہ کے اذن سے آتی ہے. ومن یؤمن باللہ, اور جو اللہ پر ایمان لے آئے، اللہ پر اعتماد کر لے، اللہ کو تھام لے، یہدی قلبہ, اللہ اس کے دل کو ہدایت دے دیتا ہے، اللہ اس کا دل تھام لیتا ہے. جس نے رب کو تھام لیا، رب نے اس کو تھام لیا. واللہ بکل شیء علیم, اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. لہذا اگر کوئی تکلیف آئے تو کیا کرنا ہے؟ وہ تو پڑھنا ہے, اس کے بعد یہ سوچنا ہے کہ یہ اللہ کے اذن سے ہوا ہے, اس میں ضرور کوئی خیر ہے, اس میں خیر ہے. دوسرا جملہ کیا یاد رکھیں گے؟ اس میں بھی خیر ہے, کیونکہ اللہ اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا. اس میں بھی خیر ہے. کوئی چیز ٹوٹ گئی تو کہیں اس میں بھی خیر ہے. وہ چیز ٹوٹی تو اب نئی آ جائے گی نا, نیا برانڈ آ جائے گا, کوئی نئی ریپلیسمنٹ آ جائے گی.
تو یہ بات یاد رکھنی، اس میں بھی خیر ہے، میرے ساتھ ظلم نہیں ہوا، میرا برا نہیں ہوا. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ عام زندگی میں جب نعمتیں ملتی جاتی ہیں نا تو ہم اللہ کو بھولتے جاتے ہیں. نمازیں بھی جلدی جلدی کی، اور بھی جو نیکی کے کام ہیں وہ بھی بس ٹال مٹول. لیکن جب تکلیف آتی ہے تو پھر کیا کرتے ہیں ہم؟ پھر اللہ کو زیادہ یاد کرتے، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے سوتے جاگتے پھر ہم اللہ کو کثرت یاد کرتے. آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ یاد ایسے ہی بیکار جائے گی؟ یہ آہیں بھرنا، یہ اللہ کو پکارنا، یہ دعائیں کرنا، یہ اللہ کی طرف رجوع کرنا، یہ ایسے ہی چلا جائے گا؟ نہیں، اس کا بہت بڑا ریوارڈ ہے، بہت بڑا اجر ہے. اللہ نے کوئی چیز لی اور آپ کو اپنے قریب کر لیا. لہذا اللہ کے فیصلوں پر راضی رہنا ہے، تقدیر پر ایمان لانا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی بندہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنی اچھی اور اپنی بری تقدیر پر ایمان نہ لائے، یہاں تک کہ وہ جان لے کہ جو چیز اسے ملنے والی تھی وہ اس سے چوک نہیں سکتی تھی، کہیں نہیں جا سکتی تھی، اور جو چیز اس کو نہیں ملی وہ اسے کسی صورت مل ہی نہیں سکتی تھی. یہ یقین رکھنا ضروری ہے کہ جو مجھے ملنا ہے وہ کوئی لے نہیں سکتا، اور جو نہیں ملنا وہ کوئی دے نہیں سکتا. تو یہ بات یاد رہے گی کہ جو اللہ نے مجھے دینا ہے نا وہ مجھے مل کر رہے گا، اور اگر اللہ نے نہیں لکھا نا میرے لیے کسی چیز کو تو دنیا کی کوئی طاقت مجھے دے سکتی ہی نہیں. اور جب اللہ تعالیٰ کوئی چیز لے لیتا ہے تو پھر اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس شخص سے محبت کرتا ہے، اس کی رضا پر راضی ہو جاتا ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ انسان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا ہر فیصلہ بھلائی والا فیصلہ ہوتا ہے، چاہے وہ ہمیں پسند آئے یا نہ آئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو مصیبت میں مبتلا کر دیتا ہے، کیونکہ وہ اللہ کی طرف پلٹ آتا ہے. اللہ تعالیٰ بھٹی میں کیوں تپاتا ہے ہمیں؟ کیوں مشکل میں ڈالتا ہے کہ ہمارا اٹھنا بیٹھنا بس تکلیف دہ ہو جاتا ہے، ہر لمحہ ایک تکلیف دل میں چبھن سی رہتی ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ بندے کو صاف کرنے کا ارادہ کرتا ہے. مصیبت کس لیے آتی ہے؟ کہ بندے کو کیا کرے؟ پاک صاف کر دے. کس سے؟ گناہوں سے. ہم سب انسان ہیں، ہم سب خطاکار ہیں، ہم سب سے غلطیاں ہوتی ہیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ غلطیاں جمع ہو کے قیامت کے دن ہمارے اعمال نامے میں نظر آئیں، یا یہی ان کی دھلائی ہو جائے؟ یہی دھلائی ہو جائے. اس کے لیے استغفار کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 70 سے 100 بار استغفار کرتے تھے. تو کثرت سے استغفار کرنی چاہیے، لیکن ہمیں تو اس کا بھی ٹائم نہیں ملتا، ہماری دنیا کی باتیں نہیں ختم ہوتی، تو استغفار کہاں کا. لہذا استغفار کے ساتھ ساتھ جب اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے نا کہ اس بندے کا استغفار کافی نہیں، اس کا میری طرف رجوع کافی نہیں، تو وہ اس کو مشکل میں ڈالتا ہے تاکہ اس کے گناہ یہیں پر صاف ہو جائیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان کو جو بھی کوئی پریشانی، بیماری، رنج و غم، تکلیف اور ملال پہنچتا ہے، یہاں تک کہ اسے کوئی کانٹا بھی چبھ جاتا ہے، کانٹا چبھ جاتا ہے، تو اسے بھی اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کا کفارہ بنا دیتا ہے، گناہ دھل جاتے ہیں. لہذا تکلیف کے آنے پر دل میں ایک اطمینان ہونا چاہیے کہ یہ موقع آ گیا ہے میرے گناہوں کو دھونے کا، مجھے صاف ستھرا کرنے کا. جب انسان اس مشکل میں صرف اللہ کی طرف جاتا ہے. ایک اور چیز ہمیں بتائی گئی، کسی بھی تکلیف کا آنا اللہ کی محبت کی علامت ہے. سبحان اللہ، ہم تو جس سے محبت کرتے ہیں اس کو بس دنیا کی ہر چیز لا کے دینے کو تیار ہو جاتے ہیں، تو اللہ کی محبت کا انداز بھی انوکھا ہے. جی ہاں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ جب کسی قوم سے محبت کرتا ہے تو انہیں آزمائش میں مبتلا کر دیتا ہے.
اس وقت آپ دیکھیں ہمارے فلسطینی بھائیوں پر کیا مشکل آئی ہے، کیسی بڑی آزمائش، کتنی بڑی تکلیف، جو اپنی زندگی کے یا نیئر ہسٹری میں کوئی آپ نے ایسا واقعہ نہیں دیکھا ہوگا کہ جس میں بے گناہ معصوم شہریوں، انسانوں اور بچوں کو اس طرح ذبح کر دیا جائے۔ ریسنٹلی آپ نے بھی سنا ہوگا کہ 17,000 سے زیادہ بچے ان کے شہید ہو چکے، صرف بچے۔ بچوں کا کیا قصور ہے؟ بچوں نے کوئی سازش کی ہے؟ بچوں نے کوئی خرابی کی ہے؟ بچوں نے کیا کیا؟ لیکن ظاہر ہے کہ والدین کے لیے کس قدر تکلیف کی بات ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں ہائے بیچارے وہ ہیں تکلیف میں، لیکن یاد رکھیے یہ ان سے اللہ کی محبت کی علامت ہے۔ فرمایا پھر جو شخص صبر کرتا ہے اسے صبر مل جاتا ہے، اور جو شخص جزا فضا کرتا ہے، چیخ پکار کرتا ہے، اس کے لیے چیخ پکار رہ جاتی ہے، بس اس کے حصے میں رونا دھونا ہی آتا ہے، بس وہ روئے ہی چلے جاتا ہے۔ یعنی تکلیف آنے پر کچھ لوگوں کو صبر مل جاتا ہے اور کچھ لوگوں کو جزا فضا ملتی ہے۔ اب ہم اپنے بارے میں سوچیں کہ ہمیں جب کوئی تکلیف آتی تو ہم کیا کرتے ہیں، صبر کرتے ہیں یا بے صبری کرتے ہیں؟ اگر صبر کرتے ہیں تو پھر اس کا اجر کتنا ہے، کوئی بتائے گا آپ میں سے؟ ہر نیکی کا اجر کتنا ہوتا ہے؟ ایک نیکی کا اجر کتنے گنا زیادہ ملے گا؟ 10 گنا منیمم۔ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک اونٹنی لے کر آیا جس کی نکیل پڑی ہوئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھ کر خوش ہوئے۔ آپ نے فرمایا یہ شخص قیامت کے دن 700 نکیل والی اونٹنیاں لے کر آئے گا۔ قیامت کے دن اس کے بدلے، اس ایک اونٹنی کے بدلے 700 ملے گی۔ اتنا بڑا اجر۔ پھر اسی طرح کچھ نیکیوں کا اس سے بھی زیادہ اجر ہوتا ہے۔ اللہ کے راستے میں جو مال خرچ کیا جاتا ہے یہ اس کا اجر تھا۔ اچھا، لیکن آپ کو پتا ہے کہ صبر کا اجر کتنا ہے؟ شاباش، بے حساب۔ انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب۔ صبر کرنے والوں کو ان کا اجر اتنا بڑا ہوگا کہ کوئی گن بھی نہیں سکے گا، بے حساب، آپ امیجن بھی نہیں کر سکتے۔ ہم اکثر کہتے ہیں صبر کرنا بڑا مشکل ہے، صبر بڑا کڑوا ہے، اور صبر اب نہیں ہوتا۔ یعنی اکثر کہتے ہیں اب صبر نہیں ہوتا۔ بھئی کیوں نہیں ہوتا؟ آپ نے ارادہ ہی چھوڑ دیا صبر کرنے کا۔ آپ نیت تو کریں۔ حدیث میں آتا ہے مَن يَتَصَبَّر يُصَبِّرُهُ اللَّهُ، جو صبر کرنا چاہتا ہے اللہ اس کو صبر دے دیتا ہے، اور جو کرنا ہی نہیں چاہتا تو پھر وہ نہ کرے، پھر اس کی مرضی۔ تو اس لیے جب بھی صبر کرنا مشکل لگے، یعنی صبر کا اپوزٹ کیا، رونا دھونا، بے چین ہونا، پریشان رہنا، ہائے واویلا، ہر ایک کو سٹوری سنانا، ہر ایک کے پیچھے ہر وقت وہی بات، اور کچھ لوگ تو پھر وہ بری بری باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں، گالی گلوچ شروع کر دیتے ہیں، لڑائی جھگڑے ڈال دیتے ہیں، دوسروں پہ جھوٹے سچے الزام لگانے لگتے ہیں۔ تو آپ دیکھیے کہ یہ تو صبر نہیں ہوتا نا۔ یا صبر یا بے صبری۔ صبر کیا؟ شکوہ نہیں کرنا، اللہ میں تیری رضا پہ راضی، اور جو اللہ سے راضی ہو گیا اللہ اس سے راضی ہوگا، اور اللہ کی رضا مندی ہر چیز سے بڑی ہے۔ ورضوان اللہ اکبر، سب سے بڑی چیز جو انسان کسی کو ملنے والی وہ اللہ کی رضا ہے، جو جنت سے بھی بڑی چیز ہے۔ یعنی اگر آپ کو جنت میں بھیج بھی دیا جائے اور آپ کو اللہ تعالیٰ کا دیدار نہ ہو، اللہ کی رضا کا اعلان نہ ہو، تو کیا ملے گا؟ کچھ بھی نہیں، خوشی تو نہیں ہوگی۔ تو خوشی کس میں ہے؟ اللہ کے راضی ہونے میں، اللہ کے خوش ہونے میں۔ تو جو صبر کرتا ہے، اللہ کی خاطر صبر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے قریب ہو جاتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اس کو اپنا قرب عطا کرتا ہے۔ امام ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں 90 سے زیادہ مقامات میں صبر کا ذکر کیا۔ more than 90 times صبر کی تلقین آئی ہے، صبر مینشن کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واستعینوا بالصبر والصلاۃ وانها لکبیرۃ الا علی الخاشعین، اور صبر اور نماز کے ساتھ مدد طلب کرو، بلا شبہ وہ یقیناً بہت بڑی ہے مگر عاجزی کرنے والوں پر۔ یعنی نماز مشکل لگتی،
تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے تکلیف آئے تو کیا کرنا ہے؟ صبر اور نماز. یعنی ایک چیز صبر آپ کو بتائی تھی، اب دوسری نماز بتا رہی. بعض اوقات ہم اپنی نمازوں میں غفلت برت رہے ہوتے ہیں، وقت پہ نہیں پڑھتے، اور یہاں تو ایک امتحان ہے نماز پڑھنا بھی. کل سے میں آئی ہوں، مجھے چل پتا گیا ہے کہ مغرب کا انتظار اور عشاء کا انتظار کتنی مشکل چیز ہے. آپ لوگ واقعی بہت بڑے امتحان میں ہیں. موسم تو بہت اچھا ہے، گرمی والے امتحان میں نہیں، لیکن نیند کی کمی اور نمازوں کا وقت پہ پڑھنا یہ ایک بہت بڑا امتحان ہے. تو بہرحال جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر انبیاء سب سے پہلے کیا کرتے تھے؟ نماز، فوراً نماز کی طرف دوڑتے تھے. تو اب یہ سبق یاد رہے گا، کوئی بری خبر سنی، اللہ نہ کرے کہ سنے، لیکن زندگی ہے نا. اب آپ دیکھیے اس وقت جیسے فلسطین کے حالات بھی ہیں، ہماری یوتھ، ہمارے بڑے، ہمارے بوڑھے، ہمارے بچے سب کیا کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ سارا وقت ویڈیوز دیکھتے رہتے ہیں ان کی، کبھی روتے ہیں، کبھی ہنستے ہیں، کبھی کچھ کرتے ہیں. ان کے کسی رویے پہ خوش ہو جاتے ہیں، کسی پہ رونا شروع کر دیتے ہیں، بے صبرے بھی ہو جاتے ہیں. سچی بات کریں، اپنے آپ سے پوچھیں، میں بالکل اپنا آپ کے ہاتھ کھڑے کرانا چاہتی ہوں، نہ ہی میں آپ کا امتحان لینا چاہتی ہوں، کہ آپ نے کتنی دفعہ خاص نفل پڑھ کے ان کے لیے دعا کی. اگر کسی کو کہیں بھی نا ان کے لیے دعا کریں تو کہتے ہیں کچھ اور بتائیں، دعا تو ہم کر ہی رہے ہیں. اگر واقعی سچی دعائیں ہوتی نا، دل لگا کے نمازیں پڑھ کے دعائیں ہوتی، تو شاید کچھ ہمیں نظر آ جاتا. ہم تو اپنی نماز بھی نہیں پوری کر رہے، کہاں فلسطین والوں کے لیے ہم پڑھ کے اور دعا کریں گے. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ غم اپنا ہو یا غم امت کا ہو، جب بھی تکلیف آئے نفل پڑھ کے دعا کریں. ہمارے والد بتاتے ہیں کہ ہماری جو دادی تھی، اللہ نے ان کو بہت سے بچے دیے، لیکن ان میں سے بس تین بچے. جو بھی بچہ پیدا ہو، آپ کو پتا نا پہلے مائیں بہت سے بچے پیدا کرتی تھیں، ہماری طرح تھوڑی کہ بس اتنا کافی ہے اور نہیں مشکل ہوتی ہمیں. خیر، اب وہ کہتے ہیں کہ جب بچہ کو فوت ہو جاتا تو اس کے اوپر کپڑا ڈال کے وہیں اس کی چارپائی کے ساتھ ہی نفل شروع کر دیتی تھی. تو گاؤں کی عورتیں وغیرہ آتی تو وہ کہتی ہیں کہ اس عورت کو تو اپنے بچوں کے جانے کا کوئی غم ہی نہیں، باتیں بناتی، ان کے صبر پہ باتیں بناتی. اچھا، اسی لیے آپ دیکھیں کہ بعض لوگ دوسروں کو دکھانے کے لیے روتے ہیں، یعنی اونچی اونچی روتے ہیں اور بینڈ ڈالتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں، تاکہ یہ ظاہر کریں کہ یہ واقعی غم کر رہے ہیں. ہمیں لوگوں کو تو نہیں دکھانا، غم تو واقعی غم ہوتا ہی ہے، لیکن اس کو ایگزیجریٹ بعض اوقات کرتے ہیں. اس سے بھی پرہیز کرنا چاہیے، کوئی بھی فوت ہو جائے، کیونکہ زندگی تو ہے نہ، جانے کے لیے سب آئیں. تو اس لیے میں بہت ڈائریکٹ باتیں کر رہی ہوں. کوئی عزیز پیارا رشتہ دار فوت ہو جائے، اللہ نہ کرے کسی کا ایکسیڈنٹ سنے، کوئی اور تکلیف سنے، کسی اور مشکل میں اس کو دیکھیں، نفل پڑھیں اور دعا کریں. اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ کہ آپ کا دل تھم جائے گا. یہ سیلف ہیلپ ہے، ٹھیک ہے؟ آج کل یہ بہت عام ہو رہا ہے نا، سیلف لو اور سیلف ہیلپ، اور کہ ہم ساروں کی فکر کرتے رہتے ہیں، اپنی نہیں کرتے. تو یہ سیلف لو اور سیلف ہیلپ بھی ہے کہ آپ اپنے آپ کو سنبھالیں. بھائی، اس وقت جانے والا چلا گیا، مشکل والا مشکل میں ہے، آپ کیوں پڑ گئے؟ یعنی بعض لوگوں کو غم کی خبر سن کے ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، کوئی مرتا وہ بھی ساتھ ہی مر جاتے ہیں. کچھ لوگوں کے لیے غم کا صدمہ سہنا ہی مشکل ہوتا ہے، چیخنا چلانا شروع کر دیتے ہیں. بعض لوگ تو خون دیکھ کے بے ہوش ہو جاتے ہیں. میں کوئی بلیم نہیں کر رہی کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں، قدرتی طور پر ان کو لیے برداشت کم ہوتی ہے. لیکن ان سب چیزوں کا حل یہ ہے کہ اپنے آپ کو تھامنے کے لیے، اپنے آپ کو ریلیکس کرنے کے لیے، فوراً وضو کریں. آدھا غم وضو کرنے سے کم ہوگا اور آدھا نماز پڑھنے سے کم ہوگا. اس طرح آپ اپنے آپ کو ضائع نہیں کریں گے، ٹھیک ہے نا؟ تو اپنے آپ کو مشقت سے بچائیے، اپنی کیئر کیجیے. پھر آپ دیکھیے کہ صبر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی صفت بھی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی شخص جو کسی سے اذیت سنے وہ اللہ سے زیادہ صبر کرنے والا نہیں. لوگ اللہ کے لیے اولاد ٹھہراتے ہیں اور وہ انہیں تندرستی دیتا ہے، روزی بھی دیتا ہے،
یعنی لوگ کہتے ہیں اللہ نے بیٹا بنا لیا. آپ دیکھیں دنیا میں ایک اکثریت کا یہ خیال ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں, نعوذ باللہ. تو آپ کو پتا ہے کہ ایک دفعہ بھی جب کوئی یہ کہتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ کو اتنا شدید غصہ آتا ہے کہ قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے یا زمین شک ہو جائے کہ لوگ اللہ کے لیے اولاد پکارتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کا صبر دیکھیے کہ وہ ایسے ہی لوگوں کو جو اتنا اس کو ناراض کرتے ہیں ان کو روزی بھی دیتا ہے, ان کو صحت بھی دیتا ہے, ان کو دنیا بھی دیتا ہے. اگر ہم پر کوئی باتیں بنائے تو ہم اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں, ہم اس کو دیں گے کچھ؟ اچھا تم نے اب باتیں کر لی میرے خلاف, آؤ کھانا کھلاؤں تمہیں, آؤ کھانے پہ لے چلوں. کوئی بھی نہیں کرے گا, کہیں گے نظر ہی نہ آئے گی. اسی لیے تو آپ دیکھیے ہماری شادیوں بیاہوں پہ کیا ہوتا ہے کہ جس کے ساتھ کوئی ناراضگی ہوتی ہے اس کو شادی پہ نہیں بلاتے, یا وہ بلائے بھی تو جاتے ہی نہیں. انبیاء کی صفت بھی صبر ہے, ٹھیک ہے. و اسماعیل و ادریس و ذوالکفل کل من الصابرین, اور اسماعیل ادریس اور ذوالکفل کو بھی نعمت دی تھی. یہ سب بہت صابر تھے, یہ سب صبر کرنے والے تھے. صبر کرنے والے جو ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پسندیدہ بندے ہوتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے اس کا ہمیں حکم بھی دیا ہے. اللہ تعالیٰ نقصان سے بچنے کے لیے ہمیں چار چیزیں بتاتے ہیں. سورۃ العصر سب کو آتی, کس کس کو آتی؟ سب کو آتی الحمدللہ. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قسم ہے زمانے کی, بے شک انسان نقصان میں, یقیناً انسان خسارے میں, سوائے ان چار لوگوں کے. الذین آمنوا, جو ایمان لائے, وعملوا الصالحات, نیک عمل کیے, وتواصوا بالحق, ایک دوسرے کو حق کی تلقین کی, وتواصوا بالصبر, اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کی. یعنی دو چیزیں پرسنل لائف میں ہیں, ایمان اور عمل صالح, اور دو چیزیں سوسائٹی کے لیول پر ہیں کہ اگر کوئی غلط کر رہا ہو تو اس کو غلط چیز سے روکا جائے, پیار سے روکا جائے, اور اگر کسی کو کوئی غم آ گیا ہے, کوئی صدمہ آ گیا ہے, کوئی تکلیف آ گئی ہے, کوئی پریشانی آ گئی ہے, تو اس کو دلاسا دیا جائے, اس کو امپاور کیا جائے, اس کو صبر کی تلقین کی جائے. یہ نہیں کہ جا کے کہیں صبر کرو صبر کرو, نہیں, اچھی اچھی باتیں اس کے سامنے کریں, اس کا دل بہل جائے, وہ اپنے غم سے باہر نکل آئے. یہ بہت بڑی نیکی ہے اور خسارے سے بچنے کے لیے بہت ضروری ہے. آج آپ کسی کے غم میں کام آتے ہیں, کل کوئی آپ کے لیے کام آئے گا, کیونکہ انسان کمزور پیدا کیا گیا نا. ایسا نہیں کہ ہم پہ غم کا اثر نہیں ہوتا. آپ کو معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ابراہیم علیہ السلام جب فوت ہوئے تھے تو آپ کے آنسو آئے تھے نا, نیچرل ہے. حضرت عبد الرحمن بن عوف نے دیکھا تھا, اللہ کے رسول آپ بھی روتے ہیں؟ آپ نے فرمایا ہاں, آنکھیں آنسو بہاتی ہیں لیکن ہم زبان سے بس وہی کہیں گے جو ہمارے رب کو راضی کرے. ہم ایک لفظ بھی ایسا نہیں نکالیں گے جو اللہ تعالیٰ کو ناراض کرے. تو غم کے موقع پر رونے کی اجازت ہے, رو سکتے ہیں آپ, لیکن ایک حد کے اندر رہ کے. اونچی آواز سے نہیں رونا, چیخیں نہیں مارنی, پیٹنا نہیں اپنے آپ کو, چپکے چپکے آہیں بھرتے ہوئے آنسو بہتے ہیں, کوئی بات نہیں. اور انسان ہو سکے تو تنہائی میں آنسو بہائے, لوگوں کے سامنے نہیں, جیسے یعقوب علیہ السلام تھے. انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ, میں اپنے غم اور دکھ کی فریاد اللہ سے کرتا ہوں. واللہ بصیر بالعباد, اور اللہ بندوں کو دیکھنے والا ہے. تو یاد رکھیے کہ صبر کرنا بڑی ہمت والوں کا کام ہے, آسان نہیں ہے. اور اس سے بڑی نعمت بھی کسی کو نہیں ملی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کسی شخص کو صبر سے بہتر اور کشادہ تر نعمت نہیں ملی. اور اس کے برعکس جو بے صبری ہے وہ جہنم میں لے جانے والی چیز ہے. بے صبری جہنم میں لے جانے والی چیز ہے. اچھا صبر ہے کیا, کوئی بتائے گا صبر کا معنی کیا ہوتا ہے؟ صبر کس چیز کو کہتے ہیں؟ سیلف کنٹرول. شاباش, گڈ گڈ آنسر. سیلف کنٹرول, جمے رہنا, بالکل
تقدیر پہ راضی رہنا، مشکل حالات میں منفی نیگیٹو ریئیکشن سے بچنا، شابش، باندھنا، روکنا، ٹو ٹائی یور ایموشنز، اپنے آپ کو روک لینا، جی آپ کی جی. یہ تو اعلیٰ ترین درجہ بتا دیا آپ نے کہ تکلیف کے وقت بھی شکر ادا کرتے رہنا، کہ اس سے بڑی بھی آ سکتی تھی، جی توقعات کو کم کر لینا. صبر ہوتا ہے اپنے نفس کو ایسی چیز سے روک لینا جس سے رکنے کے لیے کہا گیا ہے، جس کا تقاضا عقل اور شریعت دونوں کرتے ہیں. نفس کو بے صبری، ناراض ہونے سے روک لینا، اللہ سے ناراض نہیں ہونا. زبان کو شکایت سے روک لینا، دل کو بے چینی سے روک لینا. ٹھیک ہے، نفس کو ناراض ہونے سے روک لینا، اللہ سے ناراض نہیں ہونا، زبان کو شکایت سے روک لینا، اور دل کو بے چینی سے روک لینا. آپ کہیں گے دل پہ تو ہمارا کنٹرول نہیں تو بے چین ہوتا ہی، لیکن پھر ایسے علاج تو کرنا ہے نا اس کا، اسے بے چین چھوڑنا نہیں. کیونکہ پتہ کیا ہوتا ہے، بے چینی کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ آپ کوئی پروڈکٹیو کام نہیں زندگی میں کر سکتے، آپ کو کسی چیز میں دل ہی نہیں لگتا، آپ کی زندگی ضائع ہو جاتی. یاد رکھیے، یہ زندگی ضائع کرنے کے لیے نہیں دی اللہ نے ہمیں، یہ آخرت کمانے کے لیے دی ہے، یہ زندگی جنت کمانے کے لیے ہے. اگر آپ اس کو ضائع کر دیں گے بے چین رہ رہ کے، تو پھر آپ اپنی آخرت کے لیے کب کام کریں گے؟ پھر نہ نماز میں دل لگتا ہے، نہ کسی انسان سے ڈھنگ سے بات کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو لوگ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں کسی غم کی وجہ سے، وہ نہ کوئی کام کرتے ہیں، یا تو صرف ایسی دوا لے لیتے ہیں کہ جس سے سوتے رہیں، یا پھر ہر ایک سے ناراض ہو کے بات کریں گے، تمہیں نہیں پتا مجھ پہ کیا گزر رہی ہے، مت مجھے کچھ کہو، کوئی صبر کی تلقین کرے، اس سے بھی ناراض ہو جاتے ہیں، اور ہر ایک کو شکایتیں کریں گے. عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ جیسے کچھ بزرگ لوگ ہوتے ہیں نا گھر میں، تو وقت کے ساتھ ساتھ بیماریاں بھی آ جاتی ہیں، تکلیفیں بھی آ جاتی ہیں، تو کتنے چڑچڑے ہو جاتے ہیں، ہوتے ہیں کہ نہیں؟ کبھی کسی بزرگ کو چڑچڑا دیکھا ہے، اریٹیٹڈ ہوتے ہیں؟ آپ خود تو نہیں کبھی ہوئے، ہوتے ہیں نا. تو یہ چڑچڑا پن دوسروں کو خوش کرتا ہے یا ناراض کرتا ہے؟ لوگ ہم سے محبت کرتے ہیں جب ہم چڑچڑے بن جاتے ہیں؟ نہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں چڑچڑا ہونے سے بچائے، جوانی میں بھی اور بڑھاپے میں بھی اور موت کے وقت بھی چڑچڑے نہ ہوں ہم، کیا کسی کی بات نہ سنیں، جاؤ یہاں سے پرے ہو جاؤ، مت کرو بات مجھ سے، کیا کر رہے ہو، میں نے نہیں کھانا، فلاں نہیں ٹھیک، فلاں نہیں. یہ باتیں دوسروں کو بہت سخت بیزار کر دیتی ہیں. ہم سمجھتے ہیں ہمارا حق ہے یہ باتیں کرنا، ہرگز نہیں. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنا بھلا کریں، اپنے آپ کو کام ڈاؤن کریں، اور اپنی اصلاح کریں صبر کر کے. یہ ایسی عادات میں سے ہے، ایسی ہیبٹس میں، صبر ایک ہیبٹ بھی ہے، کہ جس سے انسان ان کاموں سے رک جاتا ہے جو اس کو بدصورت بناتی ہیں، اور ان چیزوں کو کرنے لگتا ہے جو اس کو خوبصورت بناتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صبر روشنی ہے، لائٹ ہے. کیونکہ روشنی جو ہے وہ انسان کو غم کے شدید اندھیرے میں بھی کوئی ہوپ دلا دیتی ہے، ایسے لوگ ہوپ لیس نہیں پھر ہوتے. صبر کی تین بڑی قسمیں بتائی جاتی ہیں، ان میں سے ایک ہے اللہ کی نافرمانی پر صبر کرنا، یعنی جو غلط کام ہے، گناہ کے کام ہیں، ان سے رک جانا. اور پھر دوسرا ہے اللہ تعالیٰ کی اطاعت پر صبر کرنا. نماز پڑھنا بھی صبر کا تقاضا کرتا ہے، وضو کرنے کے لیے بھی صبر چاہیے، نماز میں چپ رہنے کے لیے بھی صبر چاہیے. بعض اوقات ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں اور بچے پتہ نہیں کیا ہنگامہ شروع کر دیتے ہیں، تو کیسے پھر نماز ہوتی ہے؟ صبر چاہیے نا، ہم اپنے توجہ رکھیں، وہ کر لیں جو کرنا ہے، بعد میں ڈیل کریں گے ان سے. تیسرا ہے اللہ کے فیصلوں پہ صبر کرنا، تقدیر پہ صبر کرنا. تو صبر کی تین قسمیں، صبر باللہ، صبر مع اللہ، صبر للہ. اللہ کی توفیق ملنے پر صبر کرنا، اللہ کی توفیق ملنے سے، یعنی توفیق ہوتی ہے تو صبر ہوتا ہے. اللہ کے فیصلوں پہ صبر کرنا، اللہ کی رضا کے لیے صبر کرنا. تو صابرین کے لیے پھر خوشخبریاں بھی ہیں، مغفرت ہے اور بہت بڑا اجر ہے، اور ان کا اجر اللہ کے ذمہ ہے،
اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کا اجر ضائع ہی نہیں کرتا. وَاصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ, اور صبر کرو بے شک اللہ نیکی کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا. یاد رکھیے, جتنی بڑی آزمائش ہوتی ہے اتنا ہی بڑا اجر ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زیادہ ثواب بڑی آزمائش کے ساتھ. تو یہ نہیں کرنا چاہیے کہ بڑی آزمائش مانگے, کبھی نہیں, لیکن اگر کوئی آزمائش آ جائے تو اس پر اجر کی نیت سے صبر کر لیں. اچھا, اسی طرح لوگوں کے رویوں پر بھی ہمیں بہت صبر کرنا پڑتا ہے. آپ مجھے بتائیے, سوچ کر ہاں یا نہ کر دیں, نام نہیں بتائیں مجھے, کیا آپ کی زندگی میں کوئی ایسا شخص ہے جس سے آپ کو شکایت ہے یا نہیں؟ یعنی جو آپ کے لیے آزمائش ہے, جو آپ کے لیے تکلیف کا باعث ہے, جس کی باتیں آپ کو دکھ دیتی ہیں, جس کی باتوں سے آپ کو چڑ آتی ہے, جس کی باتوں سے آپ پریشان ہوتے ہیں, چاہے کبھی کبھار چاہے روز. کچھ لوگوں کی آزمائش بڑی ہوتی ہے اور ان کو روز مسئلہ ہوتا ہے, اور کچھ لوگوں کی چھوٹی ہوتی ہے. تو جن کی آزمائش بڑی ہے ان کا اجر بھی بڑا ہے اگر وہ صبر کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ مومن جو لوگوں سے ملتا جلتا ہے اور ان کی طرف سے آنے والی تکالیف پر صبر کرتا ہے, وہ اس مومن سے اجر و ثواب میں کہیں زیادہ ہے جو لوگوں سے ملتا جلتا نہیں اور نہ ان کی تکلیفوں پہ صبر کرتا ہے. اچھا, بعض اوقات یہ ہوتا ہے نا کہ ہمیں جب کسی تکلیف ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں بس بائیکاٹ, کٹی, ملنا ہی نہیں اس سے, بلاک کر دیں. یس, صحیح لفظ بولا آپ نے. ایک سے دوسری دفعہ کال آ جائے ان نون نمبر سے, جان چھڑانے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں, بلاک کر دیتے ہیں, نہ اس کا مسئلہ سنتے ہیں, نہ اس کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, بس اپنی زندگی میں لوٹ جاتے ہیں. تو میں نہیں کہتی کہ آپ اوائڈ نہ کریں, کیونکہ بعض جگہوں پر بعض لوگوں سے اگر آپ بار بار ملیں گے اور بار بار ٹیز کریں گے, آپ کو بار بار تکلیف دیں گے, تو پھر آپ پر بھی وہ اثرات آ جائیں گے, آپ بھی جواب میں وہی کرنا شروع کر دیں گے, بد اخلاق ہو جائیں گے. تو اس سے بھی بچنا چاہیے. تو پھر ایسی صورت میں کیا کرنا ہے؟ سلام علیکم لا نبتغی الجاہلین, تم پر سلام ہو, ہم جاہلوں سے کوئی واسطہ نہیں رکھتے, کہنا نہیں, صرف سلام کر دینا ہے. اوکے, السلام علیکم, کافی ہو گئی بات. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر کوئی تکلیف دے تو بدلہ لینے کی اجازت ہے ہمارے دین میں. قرآن مجید میں آتا ہے وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ, اور اگر تم بدلہ لو تو اتنا ہی بدلہ لو جتنی تمہیں تکلیف دی گئی ہے, اور بلا شبہ اگر تم صبر کرو تو یقیناً یہ صبر کرنے والوں کے لیے بہت اچھا ہے. یعنی اگر کوئی تکلیف دے تو بدلہ لے سکتے ہیں آپ, جتنا کوئی بات کرے اتنی کر سکتے ہیں, لیکن صبر زیادہ بہتر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ناپسندیدہ چیزوں پر صبر کرنے میں بڑی خیر ہے, کیونکہ مدد صبر کے ساتھ ہے, تنگی کے ساتھ کشادگی بھی ہے, انما العسر یسرا, اور سختی کے ساتھ آسانی بھی ہے, اور صبر کرنے والوں کے لیے خوشخبریاں ہیں, بشارتیں ہیں. حج سب سے زیادہ صبر کا موقع ہے. آپ میں سے کوئی اس سال حج پہ گیا؟ کوئی واپس لوٹا؟ پھر آپ پر وہ آزمائش نہیں آئی. اس سال میرے جاننے والوں میں سے جتنے لوگ حج پہ گئے انہوں نے ایسی ایسی شکایتیں کی ہیں اللہ کی پناہ. وہ کہتے ہیں ایسا حج تو کبھی ہوا ہی نہیں, ہم فلاں سال میں بھی گئے تھے تو اس میں بھی, انسان اصل پیچھا بھول بھی جاتا ہے ویسے, لیکن پھر بھی شاید اتنی مشکل نہیں تھی. اب آپ دیکھیے کہ آپ حج بھی کر رہے ہیں اور آپ باتیں بھی کیے جا رہے ہیں, آپ لڑائی جھگڑا بھی کر رہے ہیں. حج پہ جانے کے لیے پہلا رول کیا دیا گیا؟ الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. کوئی لڑائی جھگڑا نہیں کرنا حج میں, لیکن اکثر لوگ نماز کی جگہ لینے کے لیے لڑائی شروع کر دیتے ہیں, طواف میں دھکے مار رہے ہوتے ہیں, حجر اسود پر جانے کے لیے بال نوچ ڈالتے ہیں, پتہ نہیں کیسی کیسی لڑائیاں کرتے ہیں. روضہ اقدس پہ جا کے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پہ جا کے, اگر لاسٹ ٹائم آپ گئے ہوں اور آپ نے دیکھا ہو کہ لوگ کس قدر بد اخلاقی کا مظاہرہ کرتے ہیں. اس مسجد میں تو اونچی آواز نکالنا منع ہے,
چیخے مارتی عورتیں دوڑ رہی ہوتی ہیں, کچھ پتہ ہی نہیں. بھئی آپ یہاں آئے, آپ اس کے ایٹیکیٹس اور پروٹوکول تو لے کر آتے ہیں نا, کچھ سیکھ کر آتے کہ یہاں جانے کا طریقہ کار کیا ہے. تو بہرحال عاجزی کرنے والوں کو خوشخبری دے دو, وہ لوگ کہ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں اور ان پر جو مصیبت آئے اس پر صبر کرتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں اور ہم نے انہیں جو کچھ دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ یہ ساری چیزیں اجر کا باعث ہیں. صابرین کو اللہ کا ساتھ ملتا ہے, فرشتوں کا ساتھ ملتا ہے, اللہ کی محبت ملتی ہے, واللہ یحب الصابرین, کامیابی ملتی ہے, عزت ملتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس بندے پر کوئی ظلم کیا گیا اور اس پر اس نے صبر کر لیا تو اللہ اس کی عزت بڑھائے گا, اس کی عزت اور زیادہ ہو جائے گی. دشمن کی چالوں سے حفاظت ملتی ہے, غور و فکر کی توفیق ملتی ہے, دنیا اور آخرت کی نعمتوں میں برکت ملتی ہے, بے حساب اجر ملتا ہے. سورۃ زمر کی آیت ہے, قل یا عباد الذین آمنوا اتقوا ربکم للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنا وارض اللہ واسعا انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. آپ کہہ دیجئے, اے میرے بندو جو ایمان لائے ہو, اپنے رب سے ڈرتے رہو, جو لوگ نیک کام کرتے ہیں ان کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے, نیکی کا بدلہ آخرت میں تو ملے گا ہی, یہاں بھی ملے گا. لہذا یہ کبھی نہ کہنا کہ یہ نیکی کرنے کا زمانہ نہیں. یہ جملہ سنا کبھی؟ بہت زیادہ کہتے ہیں یہ نیکی کرنے کا زمانہ نہیں. نہیں, نیکی کرنے کا ہی تو زمانہ ہے, یہی تو وقت ہے جس میں نیکی کرنی ہے. جب مر گئے تو کیا نیکی ہوگی؟ قبر میں جا کے کون سی نیکی ہوگی؟ قیامت کے دن کون سی نیکی ہوگی؟ کوئی نیکی نہیں. نیکی کرنے کا یہی وقت ہے, اور نیکی کرنا آسان نہیں ہوتا, اس میں مشکل آتی ہے, اس میں انسان کو صبر کرنا پڑتا ہے, اور صبر کیے بغیر نیکی ہوتی بھی نہیں ہے. نیکی کرنے کے لیے صبر ضروری ہے اور اس کا اجر بے حساب ہے. کتنی بڑی خوشخبری ہے. اصل میں بے صبری جب ہوتی ہے, جب ہم کہتے ہیں جو ہم کر رہے ہیں نا, دیر اینڈ دین ہمیں اس کا ریوارڈ مل جائے. کیونکہ ہم ایک ایسے دور میں رہ رہے ہیں کہ جو ہر چیز کہیں ریموٹ کنٹرول ہے, کہیں ٹچ ہے, کہیں صرف زبان سے بول کے آرڈر. اب آپ دیکھیے کہ آپ الیکسا کو لائٹس آف کرنے کے لیے کہہ دیں تو آپ کو وہ مشکل نہیں, وہ خود ہی لائٹس آف کر دے گی. ویدر کا پوچھ لیں, کسی کو کال کرنے کے لیے کہہ دیں, مفت کا نوکر ہے آپ کے گھر میں, بے شمار کام اس سے آپ لے سکتے ہیں. چیٹ جی پی ٹی کو آپ دیکھ لیں, آپ کا دماغ پہ کچھ زور ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اس کو بولتے ہیں مجھے یہ یہ چیزیں چاہیے, بتاؤ کہاں سے ملیں گی, فوراً فوراً حاضر خدمت. تو ایسے دور میں پھر صبر کہاں سے آئے گا؟ پھر صبر کرنا زیادہ مشکل ہو جاتا ہے نا, جب ہر چیز ایک اشارے پر آپ کو مل رہی ہو تو پھر انتظار کون کرے. تو یاد رکھیے, نیکی کرنے کا بدلہ ضروری نہیں کہ اسی وقت آپ نے بٹن دبایا اور نیکی واپس آ گئی آپ کی, ایسا نہیں ہوگا. لیکن بعض وقت آپ کے دل میں کوئی بات ہوتی ہے اور وہ پوری ہو جاتی. کبھی ایسا ہو؟ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے نا, آپ نے ابھی ذکر ہی نہیں کیا ہوتا کسی سے, آپ نے کسی سے بات ہی نہیں کی ہوتی, آپ نے ابھی تیاری بھی نہیں کی ہوتی اور وہ چیز ہو بھی جاتی ہے. تو کیا پتا وہ کوئی آپ کی نیکی تھی جو آپ کے لیے اتنی خوبصورت شکل میں سامنے آئی. اصل میں ہمیں جو کچھ ملتا ہے نا تو ہم اس کو فار گرانٹیڈ لیتے ہیں کہ یہ تو ہمیں ملنا ہی چاہیے تھا, یہ تو ہم ڈیزرو کرتے تھے, حالانکہ ہم کچھ بھی ڈیزرو نہیں کرتے. جو کچھ ہمیں ملتا ہے اللہ کی رحمت سے ملتا ہے. تو بہرحال نیکی کر, کہاں ڈال. یہاں تو ماشاء اللہ دو دریا آپ کے پاس, کیلگری میں تو دو دریا. نیکی کرتے جائیں اور بھولتے جائیں. کس کے حوالے کر رہے ہیں نیکی کر کر کے؟ کس کے لیے کر رہے ہیں؟ اللہ کے لیے. کیا آپ کو یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ دیتا ہے؟ کبھی مایوس نہ ہو, بدلہ آئے گا, یہاں بھی آئے گا, وہاں بھی آئے گا, بس صبر کر چھوڑے. جی, آپ کا سوال بہت اچھا ہے. ان کا سوال ہے کہ کسی کے برے رویے پر صبر کرنے سے اس کو اور شے دینا ہے,
کہ تم اور کر لو برائی. صبر کا یہ مطلب نہیں. صبر کا مطلب یہ ہے کہ جس وقت وہ کوئی غلط کام کر رہا ہو, آپ کے ساتھ کوئی زیادتی کر رہا ہو, اس وقت آپ خاموشی اختیار کریں, اور جب اس کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے پھر آپ اس کو لے کے بیٹھیں. چاہے آپ کے پیرنٹس ہوں, چاہے آپ کے بچے ہوں, چاہے آپ کا سپاؤس ہوں, چاہے آپ کے دوست ہوں, آپ اس کی کاؤنسلنگ کریں, آپ اس سے بات کریں کہ آپ کا جو یہ رویہ تھا نا, یہ ٹھیک نہیں تھا, اس سے میں ہرٹ ہوئی ہوں, یہ مجھے تکلیف دیتا ہے. کیونکہ بعض اوقات جو کرنے والا ہے نا وہ اس کو جسٹیفائی کر لیتا ہے, چونکہ فلاں نے ایسا کیا اس لیے میں اس کے ساتھ یہ کر رہا ہوں, یہ اس کو ایسا ہی کرنا چاہیے. تو جب تک ہم کمیونیکیٹ نہیں کریں گے اس وقت تک مسئلہ نہیں حل ہوگا. یعنی جب کوئی ہم سے برا کرتا ہے ہم اس کے جواب میں ڈبل برا کرتے ہیں, کیا مسئلہ حل ہو جاتا ہے؟ نہیں ہوتا, وہ اور بڑھ جاتا ہے. جی اس وقت صرف خاموش رہنا ہے. یعنی خاموش رہنے کا مطلب یہ نہیں کہ فار ایور خاموش رہنا ہے, لیکن اپنی بات گنوائے نہیں. ایسے وقت میں بات مت کریں جب فائدہ نہیں, آپ اس وقت بات کریں جب وہ افیکٹو ہو, اور اس کا موقع تلاش کرتے رہیں. میں اپنے بچوں کے ساتھ یہی کرتی رہی ہوں, جب میں ان کے اندر کوئی چیز دیکھتی ہوں مجھے اچھی نہیں لگتی تو میں اس وقت ایک لمبی تقریر کر سکتی ہوں لیکن میں نہیں کرتی, میں خاموش ہو جاتی ہوں اور انتظار کرتی ہوں کون سا وقت ایسا آئے کہ میں ایسی بات کروں کہ پھر یہ دوبارہ اس کو نہ دہرائیں, جب یہ سن لیں. کیونکہ جب کوئی غصے میں ہوتا ہے نا, جب کوئی برا کر رہا ہوتا ہے, وہ سننے کے موڈ میں نہیں ہوتا. آپ اس کو سنائیں گے آپ کی ساری باتیں ضائع جائیں گی, یعنی ایسے ہی جیسے آپ اپنے پیسے پھینک رہے ہیں پھینک رہے ہیں پھینک رہے ہیں. کیونکہ انسان کی باتیں بھی ہماری انرجی لگتی ہے بات کرنے پر, کوئی ایسے فضول تھوڑی ہوتی ہے کہ کوئی اس کو سنے ہی نہ. ٹھیک ہے, پھر آپ دیکھیے کہ صبر کس کے لیے کریں, کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. کیونکہ اللہ نے ہمیں حکم دے, اور اس کا بدلہ بھی کس سے چاہیں؟ اللہ سے چاہیں. جب اللہ سے بدلہ چاہیں گے تو اللہ تعالیٰ اس وقت آپ کو بدلہ دے گا جب آپ سب سے زیادہ ضرورت مند ہو. تو پھر آپ کہیں گے, آپ دیکھیے کہ وہ حدیث میں آتا ہے نا کہ قیامت کے دن وہ لوگ جو دنیا میں سخت تکلیفوں میں رہے ان کا جب اجر لوگ دیکھیں گے, تو جو عافیت میں رہنے والے لوگ تھے وہ کہیں گے کاش دنیا میں ہماری اسکن کینچی سے کاٹی جاتی اور ہم بھی صبر کرتے اور ہمیں بھی اجر ملتا. اس وقت وہ یہ تمنا کریں گے. اچھا, مجھے یہ حدیث یاد تھی, پچھلے سال میرے ہاتھ پہ کوئی تکلیف ہو گئی تو یہ کافی ڈیپ جا کے انہوں نے میری سرجری کی. تو اس وقت میں جس وقت ہو رہی تھی اور اس کے بعد بھی میں صرف یہ سوچ کے مسکرا رہی تھی اور سوچ رہی تھی کہ یہ تو وہی بات ہو گئی کہ کسی کی اسکن کینچی سے کاٹی جائے اور وہ صبر کرے اور وہ اس پر اجر پائے, تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنے لیے میرے اس اجر کو محفوظ کر لیں کہ میں اس پر کوئی بابیلا نہ کروں اور اس کی داستانیں ہر وقت لوگوں کا سناؤں کہ یہ تکلیف ہوئی, پھر مجھے یہ درد ہوا, پھر میں نے یہ دوائی لگائی, پھر اس کے بعد یہ ہوا, پھر یہ ہوا. اچھا, بعض اوقات ہم نا ایسی باتیں کر کر کے دوسروں کو بیزار بھی کرتے ہیں. کسی کو کوئی دلچسپی نہیں ہوتی کہ ہمارے پیٹ میں درد ہے, اور پھر اس سے آگے بھی تفصیل سنانا شروع ہو جاتے ہیں, اور کیا بیزاری کی باتیں. کوئی اچھی بات کریں, آپ نے بات ہی کرنی ہے نا, کوئی اچھی بات کریں. تو ایک اور کام کی بات آپ نے یاد رکھنی ہے, جو میں نے کہا نا چند باتیں تو آپ نے ضرور یاد رکھنی جو گھر جا کے آپ کو یاد آنی چاہیے. اپنے غموں دکھوں بیماریوں کی داستانیں لوگوں کو نہ سنائیں, یہ لوگوں کو بیزار کرتی. اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ آپ لوگوں کے پسندیدہ بن جائیں تو پھر آپ ان کو ہر وقت دکھ مت سنائیں. جب آپ دکھ بھری باتیں کرتے ہیں اپنے کسی پیارے کو تو اس کو کیا ملتا ہے؟ دکھ. ان کو دکھ ملتا ہے. ہم اپنا دکھ کیا کرتے ہیں؟ دوسروں کو دے رہے ہوتے ہیں, ٹرانسفر کر رہے ہوتے ہیں. ہم کہتے ہیں دکھ بانٹ رہے ہیں. واقعی بانٹنے کی چیز ہے یہ؟ کیا خیال ہے؟ دکھ بانٹنے کی چیز ہے کہ اوروں کو بھی تقسیم کر دیں؟ ذرا اس سے پرہیز کریں. اللہ کے سامنے اپنی داستان رکھیں, اللہ کو بتائیں آپ کی کیا ضروریات ہیں, آپ کی کیا پریشانیاں ہیں, آپ کو کس کی طرف سے مسئلہ ہے. جی آپ فرمائی, کچھ کہہ رہی. آپ نے کہنا تھا جس کو بتانا تھا بتا دیا, مطلب یہ نا کہ اللہ کو بتا دیا ہے نا, تو پھر نہیں ناراض ہوں گے. جو کچھ کر سکتا تھا اس کو بتا دیا, وہ میرے لیے کافی. کو پیار سے ایسا ہنس کے بات کر. یا آپ کہہ دیں کہ میں آپ کو دکھ ہی نہیں کرنا چاہتی تھی, آپ مجھے بہت عزیز ہیں, میں نہیں چاہتی کہ آپ کو دکھ پہنچے میری کہانی سن کے.
تو بہرحال کسی کو تکلیف دینے سے بچنا بھی ایک اخلاق کی بات ہے, ٹھیک ہے نا. پھر آپ دیکھیے رب کا چہرہ چاہنے کی خاطر کہ قیامت کے دن ہم اللہ تعالیٰ کو دیکھ سکیں, اس کے لیے بھی جو قیمت چکانی ہے وہ صبر کے ساتھ ہے. والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم واقاموا الصلاۃ وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیۃ ويدرؤون بالحسنۃ السیئۃ اولئک لهم عقبی الدار. وہ لوگ جنہوں نے اپنے رب کا چہرہ طلب کرنے کے لیے, رب کا دیدار کرنے کے لیے صبر کیا, نماز قائم کی اور ہم نے جو کچھ انہیں دیا ہے اس میں سے کھلے چھپے خرچ کیا, برائی کو نیکی کے ساتھ ہٹایا, یہی لوگ ہیں جن کے لیے گھر کا اچھا انجام ہے, یعنی آخرت کا بہترین انجام ہے. اور صبر ہوتا ہے صدمے کی پہلی چوٹ پر, جب تکلیف پہنچے اس وقت کنٹرول کر لینا, کیونکہ جب آپ ساری کہانیاں سنا چکے پھر میں کہتے اب تو میں صبر ہی کروں گی, اب صبر نہیں ہے, صبر کا وقت گزر گیا. صبر کوشش کرنے سے آتا ہے. پھر تکلیف میں اللہ کی تعریف کرتے جائیں, شکر ادا کرتے جائیں, اللہ تیرا شکر, تو نے مجھے یہ نعمت بھی دی, تم نے مجھے یہ بھی دیا, یہ بھی دیا, میں آپ سے ناراض نہیں, میں آپ سے راضی ہوں, میں آپ سے خوش ہوں. اور یہی صبر جمیل ہوتا ہے. بندوں سے شکوہ نہیں, رب کی رضا کی باتیں, خیر کے کلمات. ایک اور چیز جو یاد رکھنی آپ نے, تکلیف آنے پر, صدمہ آنے پر کبھی یہ نیگیٹو جملے نہیں بولے, اب یہ کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتا. جیسے بچہ ہے نا, ستا رہا ہے آپ کو, اس نے تو کبھی ٹھیک ہونا ہی نہیں, یہ جملہ بولتے ہیں نا, یہ باتیں سنیے کبھی, اس نے تو کبھی ٹھیک ہونا ہی نہیں. کبھی ایسا نہ کہیں, آپ کو کس نے خبر دی کہ اس نے ٹھیک نہیں ہونا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ جسے چاہے ہدایت دے سکتا ہے. اور میں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے کچھ بچے بچپن میں اتنے شرارتی, اتنے تکلیف دینے والے ماں باپ کو, بڑے ہوئے تو وہی ماں باپ کو سنبھالنے والے بن گئے, انہوں نے ماں باپ کا سب سے زیادہ خیال رکھا. مایوس نہیں ہونا, مایوس نہیں ہونا, اللہ سے اچھی امیدیں رکھنی ہیں, لوگوں سے اچھی امیدیں رکھنی ہیں. اور جزا فضا کہتے ہیں رب سے بدگمانی کرنا اور بری باتیں زبان سے نکالنا, یہ دو کام نہیں کرنے. اللہ تعالیٰ کو الزام نہیں دینا. تو لوگوں کی باتوں پہ صبر کرنا ہے, لوگوں کے ستانے پہ صبر کرنا ہے, کوئی غلط الزام لگا دے تو صبر کرنا ہے, حالات کی تنگی ہو تو صبر کرنا ہے, رزق کی کمی ہو تو صبر کرنا ہے, بیماری پر صبر کرنا ہے, بیٹیوں کی پیدائش پہ صبر کرنا ہے, بچوں کی وفات پہ صبر کرنا ہے. ایک اور صبر بھی ہوتا ہے اور وہ ہے علم حاصل کرنے کے لیے صبر کرنا. ہمیں سے بہت سے لوگ اچھی بات سیکھنے پر صبر نہیں کرتے, تھک جاتے ہیں, کون اتنی لمبی کمٹمنٹ کرے. تو اس پر بھی آپ نے, علم کا راستہ مشقت کا راستہ ہوتا ہے. اب مثلاً کوئی قرآن حفظ کرنا شروع ہو گیا, دو دن میں تھوڑی ہوگا, دو مہینے میں بھی نہیں ہوگا, دو سال میں بھی شاید نہ ہو. تو کون منزل پہ پہنچے گا جو, کون پورا حفظ کر جائے گا جو صبر کرے گا. تھکنا نہیں, بیزار نہیں ہونا, کرتے رہنا ہے, کرتے رہنا ہے, کرتے رہنا ہے, ایک دن تو آئی جائے گی منزل. جب میں پی ایچ ڈی کر رہی تھی نا, تو اس میں مجھے تقریباً 4 سال لگے تھے, 4 سال سے کوئی ایک دو مہینہ کم, اور میں نے بچے بھی پیچھے چھوڑے ہوئے تھے. میرے لیے بہت مشکل وقت تھا, بچوں کی جدائی, پڑھائی کی سختی, اور کوئی فیوچر کا پتہ نہیں. ایک مجھے لگتا تھا میں کسی نا ایسے سمندر میں چھلانگ لگا چکی ہوں کہ جس کا کنارہ مجھے کہیں نظر ہی نہیں آ رہا. ہر روز میں سوچتی تھی کہ یہ سفر کب ختم ہوگا, یہ مدت کب ختم ہوگی. لیکن چلتی رہی, چلتی رہی اللہ کے فضل سے, صبر کے ساتھ, صبر کے ساتھ. بیچ میں انسان کو خیال بھی آتا ہے نا, چھوڑ دوں, کس لیے اپنے آپ کو مشکل میں ڈالا ہوا ہے, خود بھی مشکل میں ہوں, بچوں کو بھی مشکل میں ڈالا ہوا ہے. لیکن اللہ نے صبر دیا اور کرتی رہی, کرتی رہی, اور اس کے مکمل ہونے پر جو خوشی ملی اور جو کام کا موقع ملا اور جو عزت ملی, وہ اگر صبر نہیں کرتی, چھوڑ دیتی, تو لوگ یہی کہتے ہیں نا کہ فلاں فلاں آدھی ڈگری راستے میں چھوڑ کے چلا گیا, اس نے پوری نہیں کی, کتنی بدنامی کی بات ہوتی ہے. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ انسان علم کے راستے میں صبر کرے. آپ نے اگر کوئی تفسیر کا کورس شروع کیا ہے اور آدھے 10 سے 12 کے بعد چھٹی کر لی, دوبارہ شروع کر لیں, کہیں سے بھی پکڑ لیں,
کیونکہ قرآن روشنی ہے نا، زندگی کے غموں میں صبر کرنا سکھاتا ہے. پھر اسی طرح اگر کوئی دوسروں کو آپ پر ترجیح دیتا ہے تو اس وقت دل خراب ہوتا ہے نا. آپ مثلا چار بہنیں ہیں، ماں باپ ایک کو سب کچھ دیے جاتے ہیں، تو آپ کے دل میں کیا آتا ہے؟ غصہ آتا ہے. لیکن اگر آپ اس غصے میں بولنا شروع کر دیں، غیبت شروع کر دیں، تو کچھ گنوائیں گے یا پائیں گے؟ گنوائیں گے. وہ بھی نہ ملا جو ماں باپ ایک کو دے رہے ہیں، اور جو تھا پاس وہ بھی ڈبو دیا. تو کس چیز سے کنٹرول کرنا ہے اپنے آپ؟ صبر سے. اچھا کوئی بات نہیں، مجھے اللہ تعالیٰ کے یہاں یہ سب کچھ مل جائے گا جو میرے ساتھ جاتی ہو رہی ہے. اسی طرح ایسے لوگوں کے واقعات پڑھیں قرآن سے، سنت سے، جن کی زندگی صبر کا نمونہ تھی. یہ بہت افیکٹو طریقہ ہے صبر کرنے کا. مثلا اسماعیل علیہ السلام، ان کے والد نے ان کو کہا میں خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں. انہوں نے کیا کہا؟ یا ابت فعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین. ابا جان، جو آپ کو حکم ملا کر لیجئے، آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے، میں صبر کروں گا، آپ مجھے ذبح کر دیں. کوئی اس سے بڑا بھی صبر کر سکتا ہے کہ باپ کرے میں تمہیں ذبح کر دوں گا کہ اچھا کر دے؟ کوئی ناراضگی نہیں، کہیں بھاگ نہیں گئے کہ یہ تو پتہ نہیں باپ کو کیا ہوگا، میں تو اب کہیں اور جاؤں. انہیں پتہ تھا ابراہیم اللہ کے دوست ہیں، یہ اللہ کے حکم کے بغیر کچھ نہیں کرتے. یونس علیہ السلام، ان کے ساتھ کیا ہوا؟ مچھلی کے پیٹ میں گئے تو پھر کس کو پکارا؟ اللہ کو پکارا. یعقوب علیہ السلام کس کی جدائی پر رو رہے تھے؟ لیکن کوئی زبان سے ایسی بات نہیں نکالی کہ جو اللہ کو ناراض کرے. خود یوسف علیہ السلام نے کوئی صبر کیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے اپنے بھائی یوسف علیہ السلام، اللہ ان کو معاف فرمائے، ان کے صبر اور کشادہ دلی پر بڑا تعجب ہے. جب ان کی طرف خواب کی تعبیر بیان کرنے کا پیغام بھیجا گیا، اگر میں وہاں ہوتا تو تعبیر بیان کرنے سے پہلے جیل سے باہر نکل آتا. یعنی پیغام پر آیا، میسنجر آیا کہ آج جیل سے باہر آ جائے، انہوں نے کہا نہیں، پہلے مجھے کلیئر کرو پھر میں باہر آؤں گا. تو یہ صبر ہی تھا. ایوب علیہ السلام کتنے سال بیماری کاٹی؟ 18 سال. صبر کیا، دنیا میں اجر ملا، پہلے سے بھی دگنی نعمتیں مل گئیں. آسیہ علیہ السلام، فرعون کی بیوی، صبر کیا، کیا ملا؟ جنت. اور اللہ تعالیٰ نے دنیا کی چنی ہوئی عورتوں میں ان کا ذکر کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال، طائف کے موقع پہ صبر کیا، مکہ میں صبر کیا. حضرت عائشہ کی مثال، ان پہ الزام لگا تھا، صبر کیا، کیا انعام ملا، کوئی بتائے گا آپ نے؟ ان کے بارے میں 10 آیتیں اتری جو قیامت تک لوگ پڑھتے رہیں گے، اتنا بڑا اعزاز. اللہ تعالیٰ نے ان کا دفاع کیا. تو پیاری بہنوں، ہم سب کو بھی زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے، سکسیسفل ہونے کے لیے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی صبر کی ضرورت ہے، ہر معاملے میں. بچوں کی تربیت صبر کے بغیر نہیں ہو سکتی، شوہر کی اطاعت صبر کے بغیر نہیں ہو سکتی، کسی بھی کام، کھانا پکانا، اچھا کھانا پکانا صبر کے بغیر نہیں ہو سکتا. جب ہم بے صبری میں پکاتے تو کیسا ہوتا ہے؟ کھانے کے لائق نہیں ہوتا. اچھا کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا ہے، مجھے کئی جگہ پہ جانے کا اتفاق ہوتا ہے، تو میں نوٹ کرتی رہتی ہوں کہ اچھا یہ کیسے کوکنگ کرتے ہیں. کچھ لوگ بس صرف گوشت یا سبزی گلاتے ہیں، پکاتے نہیں. فریزر سے نکالا، کوکر میں ڈالا، گلا کے رکھ دیا. یہ پکانا نہیں ہوتا، یہ صحت کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے. اور کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، پہلے اس کو تھاؤ کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اس کو صبر کے ساتھ دھیمی آنچ پہ پکاتے ہیں، پکاتے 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 وہ پکتا ہے، اس کی ہڈیوں کا بھی رس نکل آتا ہے، اور پھر وہ استعمال کرتے ہیں، جوائے بھی کرتے ہیں اور طاقت بھی پاتے ہیں. ہم سب کو فاسٹ فوڈ اچھی لگتی، جلدی، یہ بھی بے صبری کے علامت. میٹ ہو تو بون لیس، انگور ہو تو سیڈ لیس، یہ کیا ہے؟ بے صبری تو ہے. تو ہماری ینگر جنریشن میں عام طور پر صبر کی اسی لیے کمی ہو گئی ہے کہ ان کی زندگی میں نسبتاً رکاوٹیں کم ہیں. انسان رکاوٹوں سے، چیلنجز سے زیادہ میچور ہوتا ہے، بہت کچھ سیکھتا ہے. مشقت کی زندگی سے انسان وہ کچھ سیکھتا ہے جو آرام کی زندگی میں نہیں سیکھتا. مشقت، تکلیف انسان کو میچور کرتی. سونا چاندی جیسے بھٹی میں پڑ کے چمک جاتا ہے، انسان بھی چمک اٹھتا ہے، رب کا قرب حاصل ہو جاتا ہے.
مجھے اب آپ سے پوچھنا ہے کہ گھر لے جانے والی کون کون سی باتیں ہیں، آپ اسے ایک ایک کوئی بتائے، دہرا دیتی ہوں نا تاکہ آپ کو یاد رہے. سب سے پہلی بات یہ کہہ رہی ہے کہ واچ یور ری ایکشن. گھر جا کر کوئی بھی چیز پسند کے خلاف ہوئی تو اس وقت اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ پہلا ریئیکشن میرا کیا ہے، صبر ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے، اور نماز سے مدد. ٹھیک ہے، ہر مشکل میں صبر اور نماز سے مدد. کوئی مشکل آ گئی ہے نا، بس تہجد کے وقت اللہ کو پکارنا شروع کر دیں اٹھ کے. جو بھی مشکل آئے تو ہمیشہ پازیٹو رہے، سوچے اس میں بھی خیر ہے. صدمے کی پہلی چوٹ پر صبر، صبر کریں اور خوبصورت صبر کریں، صبر جمیل. کوئی بھی مشکل جو آتی ہے اللہ کے اذن سے آتی ہے، اللہ نے اس وقت میرے لیے یہی چاہا، اگر اللہ کی یہ پسند ہے تو میں بھی راضی. جی اپنے غم اور دکھ کی داستان بس اللہ کو سنائیں. صبر کرنے والے کو بے حساب ان گنت ان لمیٹڈ اجر دیا جائے گا اللہ کی رضا کو پانے کے لیے. صبر جب تھک جائیں، اور تھکنے پر بھی صبر کرنا نا، کیونکہ ہم سارا دن کام کرتے ہیں پھر ہم شام کے وقت موڈ آف کر لیتے ہیں، کسی سے بات نہیں کرتے، تو یہ بھی بے صبری ہے. سوال کیجیے. ان کا سوال ہے کیا صبر کرنا اور اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنا دو اپوزٹ چیزیں؟ نہیں، اپوزٹ نہیں ہے. صرف میں نے یہ جیسے پہلے بھی عرض کیا نا، آپ نے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنا ہے نا، جس وقت کوئی غصے میں ہے نا، آپ کو بلیم کر رہا ہے، اکیوز کر رہا ہے، کر رہا ہے چپ رہے. پھر جس وقت کام ڈاؤن ہو جائے پھر آپ بتائیں میں نے یہ کام ایسے نہیں کیا، یہ چیز ایسے نہیں. اگر دوسرا آپ کی بات سنے نہیں تو لکھ کے بھیج دیں، ٹیکسٹ میسج کر دیں، آڈیو میسج کر دیں. اپنے آپ کو ڈیفینڈ کریں، اپنے آپ کو دفاع کرنا کوئی بری چیز نہیں ہے، لیکن طریقہ اور موقع ٹھیک ہونا چاہیے. رائٹ. جی ہاں، یعنی یہ ہمارا ٹیسٹ ہے نا، عورتوں کا یہ ٹیسٹ ہے کہ وہ جذباتی زیادہ ہوتی ہیں اور جلدی جذبات میں آ جاتی. اگر عورت اپنے جذبات کنٹرول کر لی تو اس کا اجر پھر زیادہ ہوگا، کیونکہ اس کا تو ٹیسٹ ہی نہیں تھا. جس کا ٹیسٹ تھا، جس کے لیے زیادہ مشقت تھی، اس نے زیادہ تکلیف اٹھائی اور زیادہ کنٹرول کیا، اس کا اجر بھی اتنا ہی ہو جائے گا. جی بالکل کمزور ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم اس کمزوری کا بہانہ کر کے تو ہم جو دل چاہے کریں، جو دل چاہے بولیں، یہ نہیں ہے. اس کو قابو تو کرنا ہے. جی آپ کا پھر سوال وہی ہے کہ اگر ڈومیسٹک وائلنس ہے یا کوئی اور چیز ہے تو اس پر ہم کتنا صبر کریں. کوئی آپ کو یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ مار کھاتے جائیں اور دوسرے کے غصے کا نشانہ بنتے جائیں، لیکن اس وقت نہیں بولیں ورنہ وائلنس اور زیادہ ہو جائے گا. میں ایسی عورتوں کو جانتی ہوں کہ جنہوں نے شوہر نے ایک چھوٹی سی بات کی، انہوں نے آگے تڑک کے جواب دیا، شوہر کو غصہ آ گیا، اس نے ہاتھ اٹھا لیا، اس نے اس سے پھر بڑی بات کی، کیونکہ عورت مارنے میں تو کمزور ہے، لہٰذا اس نے اور زیادہ غصہ کیا. اور اس وقت تو شیطان آگ بھڑکا رہا ہوتا ہے، اس وقت چپ ہو جائیں، نیگیٹو ریئیکشن نہیں شو. لیکن بعد میں بڑوں کو انوالو کریں. کئی اسٹیپس آتے ہیں کہ جس سے انسان اس ریلیشن شپ میں رہنا چاہتا ہے تب بھی کسی کنڈیشن کے ساتھ رہے، ورنہ پھر اللہ نے الگ کرنے کا بھی حکم دیا. ٹھیک ہے. اچھا ایسا ہے کہ ہم آپ کے لیے ٹورانٹو سے کچھ بکس وغیرہ لائے ہیں، اسٹال لگا ہوا ہے، اس لیے آپ کو میں چند ایک چیزیں ریکمینڈ کروں گی کہ آپ کے پاس ہونی چاہیے، آپ پرچیز کر سکتے ہیں. یہ آیات شفا ہیں. جس کسی کو بھی کوئی جسمانی تکلیف ہے یا روحانی تکلیف ہے تو ان آیات کو پڑھ کے دم کر سکتے ہیں. پھر یہ نیک اولاد کے لیے دعائیں ہیں. نماز کے بعد کون سے اذکار کریں، یہ مسنون اذکار ہے. اور یہ پروٹیکشن کے لیے سپلیکیشن ہے کہ ہم اپنے آپ کی حفاظت کیسے کریں. پھر یہ 100 احادیث ہیں، ہر روز ایک ایک حدیث پڑھیں. 3 مہینوں میں آپ 100 حدیثیں پڑھ چکے ہوں گے اور ان پر عمل کی کوشش کریں. قرآنی اور مسنون دعائیں ہیں، جیسے آپ دن میں ان کو پڑھیں اور تہجد کے وقت پڑھیں، روزہ رکھا ہوا تو اس افطار کے وقت پڑھیں. یہ وہ دعائیں ہیں جو قرآن میں آئی ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہیں. ہمیں وہ الفاظ نہیں آتے مانگنے کے بھی، تو یہ آپ کو فائدہ دیں گی. ہر گھر میں یہ کتاب ہونی چاہیے. پھر یہ کتاب جو ہے نا، کالا رسول اللہ، اس میں عربک، اردو، انگلش تینوں میں حدیث لکھی ہوئی. میں اپنے بیٹے کو پہلے عربی میں پڑھواتی، پھر اسے کہتی اردو پڑھو تاکہ اردو بھی آئے اس کو، پھر انگلش پڑھو، پھر اسی سے میننگ پوچھتی. تو یہ کرتے کرتے اس نے بہت سا دین کی بیسک سیکھ لی. بعض خواتین پوچھتی ہیں نا کہ بچوں کو کہاں سے سکھائیں، کہاں سے پڑھائیں.
تو یہ کتاب بھی آپ کو فائدہ دے گی. اسی طرح رزق میں کشادگی کی دعائیں ہیں, پھر تسبیحات اور ان کی فضیلت ہے, گناہوں کی بخشش کی دعا ہے, اور یہ کتاب وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ یہ آپ کے پاس ہوگی بھی, اور اگر نہیں تو اس میں بہت سارے ٹاپکس ہیں جیسے جادو وغیرہ سے بچنے کی اور بیماریوں سے نجات, اور پھر اسی طرح نظر بد کا علاج اور مریض کی عیادت, دشمن کے شر سے حفاظت, جنات اور شیاطین سے حفاظت کی دعائیں,